بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی ٹھیک۔ تو آج میں جو انفارمیشن لے کر آیا وہ ڈیلیوری بوائے، اگر آپ بحرین میں ہیں یا کسی آؤٹ سائڈ اپنے ہوم کنٹری میں ہیں، تو ڈیلیوری بوائے کی جاب ہے جو بحرین کے اندر ہے۔ اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو دیر مت کیجیے گا، جلدی سے انسٹاگرام پر رابطہ کیجیے گا۔ پہلے میں آپ کو انفارمیشن دے دیتا ہوں بحرین میں ڈیلیوری بوائے کی جاب کی، ٹھیک ہے نا؟ تو پہلے آپ چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اگر کوئی انفارمیشن چاہیے تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا انسٹاگرام پر میسج کریں۔ بحرین کے اندر ڈیلیوری بوائے کی جاب کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے؟ بہت ہی بڑی کمپنی ہے جو کافی لڑکوں کو ہائر کر رہی ہے۔ اگر آپ اس کمپنی میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ انسٹاگرام پر رابطہ کریں۔ پہلے آپ اس جاب کے بارے میں انفارمیشن لے لیں، سیلری، فوڈ، اکوموڈیشن، کیا کیا اس میں ریکوائرمنٹ ہے۔ سب سے پہلے اگر آپ کے پاس ڈیلیوری بوائے یعنی موٹر سائیکل کا لائسنس ہے، ویلڈ ہے، بحرین کے اندر اس وقت موجود ہے، تو آپ کو کوئی انٹرویو کی ضرورت نہیں ہے، کچھ بھی نہیں۔ سیدھی آپ کی سیلری 180 ریال سے لے کر 200 ریال کے درمیان لگ جائے گی، ٹھیک ہے؟ اگر آپ ہوم کنٹری میں، آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے، آپ بالکل فریش ہیں اپنے ہوم کنٹری میں، تو ادھر سے ادھر آنے کے لیے سب سے پہلے آپ کا ایمو پر انٹرویو ہوگا۔ اگر آپ انٹرویو پاس کرتے ہیں تو پھر آپ کا آگے پروسیس چلے گا، ٹھیک ہے نا؟ اگر فیل ہوتے ہیں تو پھر وہاں پر ہی کلوز ہو جائے گا۔ جب آپ ہوم کنٹری سے ادھر آئیں گے، آپ کا لائسنس بنے گا، وہ کمپنی کی اخراجات ہوگا، کمپنی آپ کا لائسنس بنائے گی۔ آپ کی جب سیلری سٹارٹنگ ہوگی وہ 150 ریال سے 180 ریال کے درمیان لگے گی۔ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ پر، آپ کیسی کام کر رہے ہیں نا، آپ اوور ٹائم لگا رہے ہیں یا نہیں لگا رہے۔ اوور ٹائم لگائیں گے تو مزید بڑھے گی، لیکن بیسک بتا رہا ہوں، 150 سے 180 کے درمیان لگ جائے گی۔ اور ڈیوٹی آپ کی 12 گھنٹے ہوگی، اوور ٹائم آپ کو دیا جائے گا، اگر آپ کریں گے تو ملے گا، ٹھیک ہے نا؟ اکوموڈیشن آپ کی اپنی ہوگی، فوڈ آپ کا اپنا ہوگا، میڈیکل آپ کا اپنا ہوگا۔ کمپنی آپ کو منتھلی سیلری پے کرے گی 200 ریال تک۔ وہ بعد میں جب آپ کا لائسنس بن جائے گا، آپ کے پاس بالکل ویلڈ ہو جائیں گے قطر میں اور بحرین میں، تب آپ کو 200 ریال تک کمپنی دے گی، اور مزید آپ کو ٹپش بھی ملتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ آپ کے پٹرول کے پیسے، آپ کے بیلنس، آپ کا جو روم کا رینٹ، یہ ٹپ میں ہی نکل جاتا ہے، کیونکہ بحرین، گلف کنٹری، یورپ کنٹری، باہر جہاں بھی آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں تو آپ کو ٹپ مل جاتی ہے۔ تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، ٹپ ملے گی، اخراجات آپ کا بالکل سولو ہو جائے گا۔ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو ابھی آپ نے مجھے انسٹاگرام پر رابطہ کرنا ہے، اپنی سی وی، پاسپورٹ، جو بھی میں وہاں پر ریکوائرمنٹ بتاؤں گا آپ نے وہ کرنا ہے۔ آن لائن آپ کا اپلائی کروائیں گے، آپ کو بحرین کا موقع دیں گے، آپ جائیں کام کریں، روزی کمائیں۔ اگر آپ کو کوئی اور انفارمیشن چاہیے کسی اور جاب کے بارے میں، وہ آپ کمنٹ کر دیں، انسٹاگرام پر میسج کر دیں، نیکسٹ ویڈیو آپ کے کمنٹ پر بنا دی جائے گی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔